अस्सलाम वालेकुम मेरे सभी लिसनर्स। आज मैं फिर से हाजिर हूँ अपने चैनल उर्दू नावल्स अलाउड पर रिफ़त सिराज के नावल दिल दिया दहलीज़ के साथ, और ये इसकी 23वीं एपिसोड है। वो मबहूत सी अपनी जगह खड़ी रह गई। ये क्यों आया है? शायद इसे शक पड़ गया हो, वैसे भी बड़ा पहुँचा हुआ है। हो सकता है अपने मामूल के काम से आया हो, वैसे भी आता रहता है यहाँ। उसने खुद को तसल्ली देने के 100 बहाने तराशने शुरू कर दिए। बारी ने चौकीदार से कुछ बातचीत की, फिर उस तरफ बढ़ गया जहाँ से जीना ऊपर की तरफ जाता था। रोशनी ने एक तमानत भरा सांस सीने से खारिज किया। इसका मतलब है सब खैरियत है। वो तेज़ तेज़ चलती हुई वापस अपने रहायशी कमरे में आ गई। जाने क्यों एहसास अजीब से खुशगवार हो गए थे। सारा वजूद एकदम हल्का फुल्का सा हो गया था। जी चाह रहा था भी धम धम करती ऊपर जाए और उससे जी भर कर उलझे। जवाबन उसके पुरसुकून मुस्कुराहट और लहजे से अपनी जान जलाए, खूब बके झके और फिर उसे चिकना घड़ा पाकर जी भर कर रोए। उसके बाद वो अपनी भीगी फुहार से लहजे में उसे समझाए। बड़ी बेबसी से उसका चेहरा देखे। उसने चादर उतार कर एक तरफ डालते हुए जाने क्या कुछ सोच डाला। वो रात को बहुत बेसुकून रही थी, यहाँ तक कि फजर की अजान हो गई। लिहाजा फिर वो नमाज़ पढ़कर ही सोई थी। सुबह से जाने कितनी बार उसके बेडरूम के दरवाजे पर दस्तक हुई थी, मगर हर बार बड़ी आहिस्ता और सरसरी सी दस्तक थी। लेकिन इस मर्तबा दरवाज़ा बुरी तरह धड़धड़ाया गया था। उसने वॉल क्लॉक की तरफ देखा। दिन के 10:30 बज रहे थे। वो कसलमंदी से उठी और दुपट्टा संभालती दरवाजे तक आई और दरवाज़ा खोल दिया। सामने गहरे नीले सूट में कल्लो खड़ी दांत निकोस रही थी। अस्सलाम वालेकुम, आपका टेलीफ़ोन आया है। वो हिस्ब आदत लहरा कर गोया हुई। माहिन ने नींद भरी आंखों से उसकी सिम देखा। किसका फ़ोन है? शायद नुमान भाई का। हरीपुर से आया है जी। उसने फिर दांत निकाले। माहिन कदरे चौंके, फिर नॉर्मल हो गई। जाओ कह दो मैं सो रही हूँ, बाद में खुद कर लूँगी। उसने कल्लो के किसी अगले जुमले का इंतज़ार किए बगैर धड़ से दरवाज़ा बंद कर दिया और वापस बिस्तर पर ऊँध गई। करीब हो तो बात नहीं करते, फासले से बात करने का ध्यान आता है। मैं कौन सा मरी जा रही हूँ बात करने के लिए। वो बड़बड़ाते हुए दोबारा सोने की कोशिश करने लगी। बारी हवेली से साथ लाए हुए फाइलें उलट पुलट कर रहा था। अभी तैमूर अली ख़ान से अज़्ने मुलाकात नहीं हुआ था। वो किसी अगले पैगाम का मुंतज़िर था। उसी लम्हे दरवाज़े पर दस्तक हुई। वो कदरे चौंक उठा। कौन है? आ जाओ। दरवाज़ा खुला और ज़ूफ़िशा अंदर आ गई। अस्सलाम वालेकुम। वो वहीं खड़े खड़े मुस्कुराई। आहा, वालेकुम अस्सलाम। अभी अभी हमें पता चला है कि आप आए हुए हैं। समुंदर खान पापा से बातें कर रहा था। आप कब आए? हमसे क्यों नहीं मिले? वो बड़ी मासूम अदा से पूछ रही थी। बस ज़रा मसरूफ़ थे। आप सुनाइए, क्या हाल चाल है? उसने फ़ाइलें एक तरफ सरका दी। ऐसे ही खड़े खड़े सुना दें? वो शरारत से मुस्कुराई। मैरून शर्ट, सियाह पैंट और सियाह चमकते हुए शूज़ में वो बहुत तरोताज़ा और खिली खिली लग रही थी। नहीं नहीं, आइए इधर बैठिए। वो भी जवाबन मुस्कुराया। पिछली मर्तबा भी आप हमें लॉन्ग ड्राइव पर लेकर नहीं गए थे, जबकि प्रॉमिस किया था। वो एक कुर्सी पर बैठकर बिसोरी। सॉरी, जल्दी में था। उसने फ़ौरन माजरत की। जी नहीं, सिर्फ सॉरी से काम नहीं चलेगा। वो बड़े नाज से गोया हुई। फिर वो मुस्कुराने लगा। फिर ये कि इस मर्तबा आप जल्दी में नहीं होंगे और अपना प्रॉमिस, नोबल प्रॉमिस पूरा करेंगे। ओके? वो खिलखिलाई। ओके। वो भी हंस दिया। बारी भाई, वो कुछ सोच रही थी। वो उधर बाबा साहब की तरफ। बड़ी हवेली में भी तो हम जितने बच्चे होंगे, वो भी आपके साथ इस तरह बातें करते हैं? उनकी फ्रेंडशिप है आपके साथ? वो बड़ी संजीदगी से पूछ रही थी। नहीं, वहाँ आप जितने बच्चे नहीं हैं। इक्का का बेटा छोटा है, बहुत छोटा, और बाकी सब बड़े हैं। वो मुस्कुरा दिया उसकी बुजुर्गाना संजीदगी पर। बाकी सब कितने बड़े हैं? जितनी बड़ी यावर अंकल की बेटी है। उसने बारी का चेहरा बगौर देखा था। बारी ने बुरी तरह चौंक कर ज़ूफ़िशा को देखा। यावर अंकल की बेटी? देखा है उन्हें। आप मिली हैं उनसे ज़ूफ़ी? उसके सामने तो जैसे ज़मीन आसमान घूमने लगे। देखा भी है, मिले भी हैं। बहुत क्यूट है, बोलती भी बहुत है। मगर पता नहीं मम्मी हमें उनके पास जाने क्यों नहीं देती। हमारा दिल चाहता है हम उनसे बहुत सी बातें करें। लॉन्ग ड्राइव पर जाएंगे ना तो चुपके से उन्हें भी साथ ले जाएंगे। क्यों, ठीक है ना? वो अपने आइडिया पर खुद ही खुश होकर बोली। बारी का तो दम सीने में अटक गया था। आप कब मिली उनसे ज़ूफ़ी? वो गुमसुम से अंदाज में पूछ रहा था। कल ही तो। वो बेनियाजी से गोया हुई। आपकी मम्मी मिली है उनसे?
اس کے حواس ٹھٹر رہے تھے۔ پتہ نہیں، مگر وہ ہمیں تو ملنے نہیں دے رہی تھی۔ اس نے منہ بنایا۔ باری بھائی، ممی کیوں ملنے نہیں دے رہی؟ وہ جیسے جھلا گئی۔ پتہ نہیں ہے کہاں وہ کھوئے کھوئے انداز میں پوچھ رہا تھا۔ یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے سر سے کوئی بہت بڑا وزن سا اتر گیا ہو اور اطراف کے سارے منظر واضح ہو گئے ہوں، نکھر گئے ہوں۔ گیسٹ روم میں ہے، زوفی نے بتایا۔ اوپر؟ باری نے معلومات کی۔ نہیں، وہاں تو آلریڈی پاپا کے فرینڈ ہے، وہ نیچے والے گیسٹ روم میں ہیں۔ لان کے ساتھ ہے نا 2 گیسٹ رومز؟ اس نے مزید اطلاع بہم پہنچائی۔ اچھا۔ اسی دم سمندر خان دروازہ ناک کر کے چائے کے ٹرے کے ساتھ اندر داخل ہوا۔ اوہ بیبی، آپ یہاں ہو، اور آپ کا ممی پریشان ہے، سب ڈھونڈ رہا ہے آپ کو۔ جیسے ہی سمندر خان کی نظر زوفیشا پر پڑی، وہ بے ساختہ بولا، ہم کوئی حویلی سے باہر جاتے ہیں جو ممی پریشان ہوتی ہیں؟ وہ برا مان کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ خان، چائے بناؤں؟ سمندر خان نے ٹرے رکھ کر باری کو مخاطب کیا۔ ہاں۔ وہ جیسے کسی دھیان سے چونکا۔ باری بھائی دیکھیں، اس مرتبہ آپ پرامس پورا کیے بغیر واپس نہیں جائیں گے؟ اس نے جاتے جاتے انگلی اٹھا کر باری کو تاکید کی۔ اوکے۔ باری ہاتھ اٹھا کر مسکرایا۔ سمندر خان، وہ نیچے گیسٹ روم میں مہمان ہیں، انہوں نے ناشتہ کر لیا؟ باری کی آواز بہت دھیمی تھی۔ وہ نیچے والا مہمان؟ او خان، تو کوئی لڑکی ہے، بڑا حکم چلاتی ہے، بڑا غصہ کرتی ہے۔ تیمور خان کا کوئی رشتہ دار ہے، ہم پہلے اسے نہیں دیکھا، وہ شیر گل کے ساتھ آیا تھا۔ سمندر خان چائے بناتے ہوئے بڑی سادگی سے بتا رہا تھا۔ اوہ، باری نے گہری سانس لی، جیسے مزید مطمئن ہو گیا ہو۔ کاکا جان ملے ہیں اس سے؟ وہ تو سندھ گئے ہوئے تھے۔ باری کو یکدم دھیان آیا۔ یہ ہم کو معلوم نہیں، اس نے چائے کا کپ باری کی طرف بڑھاتے ہوئے جواب دیا۔ اچھا ٹھیک ہے، تم جاؤ، میں ذرا کام کر رہا ہوں، ابھی خان کے ساتھ کچہری بھی جانا ہے۔ وہ بظاہر سمندر خان سے مخاطب تھا، مگر ذہن کہیں دور اڑانے بھر رہا تھا۔ وہ بہت محتاط انداز میں گیسٹ روم کے دروازے تک آیا تھا اور بہت آہستگی سے دستک دی تھی۔ آ جاؤ بھائی۔ آواز میں زمانے بھر کی بیزاری سمائی ہوئی تھی۔ آج سے وہ باری کی موجودگی کے احساس سے باہر بھی نہیں نکلی تھی، اس وجہ سے موڈ کچھ زیادہ ہی آف ہو رہا تھا۔ وہ ترچھے زاویے سے بیڈ پر بیٹھی ہوئی تھی، پہلو میں گاؤ تکیا تھا۔ سمندر خان، رات بڑی حویلی سے جو بندہ آیا تھا واپس گیا یا نہیں؟ اس نے مڑے بغیر استفسار کیا۔ اوہ، محترمہ کو ہماری آمد کی بھی اطلاع ہے۔ اس کی موجودگی کے یقینی احساس سے باری کے احساسات خود بخود سب ہو گئے۔ اس نے کھکار کر گلا صاف کیا۔ السلام علیکم۔ روشی بدحواس سی ہو کر پلٹی تھی۔ ایک لمحے کو تو اسے کچھ بولا ہی نہیں گیا، نظریں جھک کر رہ گئی۔ واہ صاحب، بندے کی قسمت میں ٹھاٹھ ہو تو کون اسے چھین سکتا ہے؟ باری نے کمرے میں طائرانہ نظر دوڑا کر شریر لہجے میں کہا۔ اتنے گہرے لگتے ہیں کاکا جان، ایک ذرا سا راز ہضم نہیں کر سکے؟ وہ تلخی سے کہہ کر چادر اوڑھنے لگی۔ انہوں نے تو مجھ سے کچھ نہیں کہا، بائی گاڈ۔ پتہ ہے، موکل ہیں تمہارے قبضے میں، سب خبر دیتے ہیں، مگر ذرا سست ہیں، ورنہ ہونا تو چاہیے تھا کہ ہمارے جیپ کے پیچھے تمہاری جیپ ہوتی۔ وہ طنزیہ کہہ کر کھڑکی میں جا کھڑی ہوئی۔ آپ کو اچھا لگتا ہے اس طرح دوسروں کو پریشان کرنا؟ کتنے افسوس کی بات ہے، آپ کو سوائے اپنے دل کے کچھ اور یاد نہیں رہتا۔ ادھر حویلی میں ایک قیامت برپا ہے، رات بھر کوئی سو نہیں سکتا، ایسا لگتا ہے وہاں کوئی موت ہوئی ہو۔ تو مر گئی ہوں نا میں، سب کے لیے موت ہی تو ہوئی ہے۔ وہ اس کی بات کاٹ کر گرائی۔ اگر تم نے وہاں جا کر یہ اطلاع دی کہ میں سرائے میں ہوں تو میں یہاں سے بھی چلی جاؤں گی، اس نے دھمکی دی۔ کیا ہو گیا آپ کو؟ ایسا تو کچھ ہوا بھی نہیں۔ شٹ اپ باری، جی چاہ رہا ہے تمہارا منہ نوچ لوں، تمہارا وجود تار تار کر دوں۔ میرا زندہ محسوس کرتا وجود بڑے لاجیکل اور روایتی انداز میں کسی کو پیش کیا جا رہا تھا۔ اتنی کمزور نہیں ہوں میں، مجھے ایک بار کی موت منظور ہے، روز روز کی نہیں۔ لیکن آپ کی شادی تو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی کے ساتھ۔ اس کی بات ابھی پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ وہ بھوکی شیرنی کی طرح اس کی طرف لپکی، ایک زور کا ہاتھ اس کے سینے پر مارا اور اس برے طریقے سے اس کا گریبان پکڑ کر کھینچا کہ سارے بٹن ایک جھٹکے میں ٹوٹ گئے اور گریبان دامن تک چرتا چلا گیا۔ گیٹ آؤٹ فرام ہیئر، بی آف فار ایور۔ اس نے نہایت وحشت کے عالم میں اسے دروازے کی جانب دھکا دیا اور اپنی پیشانی دیوار سے مارنے لگی، جیسے اس پر مارنے کا بھوت سوار ہو گیا تھا۔ باری تو اس اچانک افتاد پر بری طرح بوکھلا کر رہ گیا۔ اس نے خود اپنی حالت پر سے نظر ہٹا کر اس کی جانب دیکھا تو اتنی دیر میں روشی کی پیشانی خون آلود ہو چکی تھی۔ وہ اس کی جانب بڑھا ہی تھا
کہ اسی دم دروازہ کھلا اور تیمور علی خان نے اندر قدم رکھا۔ ایک لمحے کو تو اندر کی صورتحال نے انہیں ٹھٹکا کر رکھ دیا، پھر روشی کی پیشانی سے بہتے ہوئے خون نے جیسے ان کی بیٹری چارج کر دی۔ وہ سر پھوڑتی روشی کی سمت تیر کی طرح بڑھے اور اس کا بازو تھام کر اپنی طرف موڑا۔ روشانے، ہوش کرو، کیا ہوا ہے؟ کاکا جان، وہ ان کے سینے سے لگ کر بلک بلک کر رونے لگی۔ کیا ہوا ہے؟ کیا کہا ہے باری نے؟ انہوں نے عجیب سی الجھن میں باری کی سمت دیکھا۔ باری تو ویسے ہی مجرم بنا چپ کھڑا تھا۔ تیمور علی خان کی آواز پر اسے مزید خفت سی محسوس ہونے لگی۔ روشانے، بتاؤ بھائی، کیا ہوا ہے اور یہ کیا حرکت کی ہے تم نے؟ تیمور علی خان کی سفید کلف دار شلوار قمیض کا گریبان خون سے رنگین ہوتا جا رہا تھا۔ ان کے وہ مخصوص تاثرات والا چہرہ جانے کس اوٹ میں چلا گیا۔ اس وقت تو ان کے چہرے پر تفکرات کا جال پھیلا ہوا تھا۔ روشی تھی کہ قابو میں نہیں آ رہی تھی، اس کی پیشانی پر لٹے خون سے چپک گئی تھی۔ تیمور علی خان نے نہایت احتیاط سے انگلیوں کے پوروں سے بال ہٹائے تو ان کی انگلیوں پر بھی خون لگ گیا۔ کیا دیوانگی ہے روشانے، اب تم بچی بھی نہیں ہو۔ باری، وہ پھول خان سے کہو میرے کمرے سے فرسٹ ایڈ باکس لے آئے۔ انہوں نے باری کے سراپے پر ایک معنی خیز اور جتاتی ہوئی نظر ڈالتے ہوئے کہا۔ کاکا جان، مجھے مر جانے دے، یہاں کوئی میرا اپنا نہیں ہے، یہ رشتے نہیں ہیں۔ کاکا جان میری جان سے چمٹی ہوئی جھونکیں ہیں، انہیں اپنی زندگی کے لیے میرا خون چاہیے۔ مجھے نفرت ہے ان سب سے، مجھے کسی رشتے کسی تعلق کی ضرورت نہیں، اور آپ اسے کہیے کہ اس کی صورت مجھے کبھی نظر نہ آئے، ورنہ میں اس پر پیٹرول چھڑک کر آگ لگا دوں گی۔ مجھے دنیا میں سب سے زیادہ اس سے نفرت ہے، یہ انسان نہیں درندہ ہے۔ وہ اس بری طرح روئی، اس قدر پھوٹ پھوٹ کر کہ تیمور علی خان تو امتحان میں پڑ گئے۔ وہ کڑے تیوروں سے باری کی سمت گھورنے لگے۔ کیا کہا ہے تم نے اس سے؟ اور یہ تمہارا حلیہ کیا ہو رہا ہے؟ ان کے لہجے میں محسوس کی جانے والی کاٹ اور چبھن تھی۔ میرے حلیے کے بارے میں روشی بی بی ہی آپ کو بتائیں گی، میں پیغمبر نہیں ہوں خان کہ میرے لیے اوپر سے گواہی آئے۔ اس نے اتنی سنجیدگی، اعتماد اور وقار سے کہا کہ تیمور علی خان بے ساختہ روشی کی طرف متوجہ ہو گئے۔ خون بری طرح بہہ رہا تھا۔ انہوں نے قمیض کے بغلی جیب سے سفید رومال نکال کر اس کے پیشانی پر رکھا تو وہ فوراً ہی سرخ ہو گیا۔ وہ اس کو بازوؤں میں لیے ہوئے بیڈ تک آئے۔ سلی گرل، عجیب سا دکھ ان کے چہرے سے جھلکنے لگا۔ وہ اس کے ساتھ ہی بیڈ پر بیٹھ گئے۔ انہوں نے اپنے خون آلود ہاتھ کو ایک نظر دیکھا، پھر اپنی سفید قمیض کے دامن سے ہی صاف کر لیا۔ باری باہر نکل گیا تھا۔ تم نے یہ سب کیوں کیا روشانے؟ حالانکہ رات ہم نے تم سے تمہاری ہر بات سننے کا وعدہ کیا تھا، وہ الجھے ہوئے پوچھ رہے تھے۔ کاکا جان، اگر میرا بس چلے اور صرف ایک خون کرنے کی اجازت ہو تو میں پہلی فرصت میں اسے شوٹ کر ڈالوں، وہ ہچکیاں لیتے ہوئے کہہ رہی تھی۔ کس کو؟ باری کو؟ تیمور علی خان کے لہجے میں استفسار اور استجاب دونوں تھے۔ وہ کچھ بولی نہیں، سسکیاں لیتی رہی۔ وہ تو بڑا ہارملیس، بے ضرر سا بندہ ہے، اپنے کام سے کام رکھتا ہے، وہ کہہ رہے تھے، مگر ذہن کی اسکرین پر اس کا کچھ دیر قبل کا سراپا روشن ہو گیا۔ لہجہ خود بخود سست و کمزور سا ہو گیا۔ بالکل بیکار، ٹل، ایک دم سیلفش، سوائے دکھ دینے کے اسے کچھ نہیں آتا۔ کیا کہا ہے اس نے تمہیں؟ تم لاوارث نہیں ہو کہ اکیلی دکھ جھیلو، ہم پر اعتبار کرو شانے، تم ہمارا خون ہو۔ انہوں نے اس کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا۔ جسم و جان پر پھوار سی برس پڑی۔ یہ بالکل نیا روپ تھا تیمور علی خان کا۔ کاکا جان، آپ مجھے واپس بڑی حویلی تو نہیں بھیجیں گے نا؟ وہ ہنوز ان کے سینے سے لگی ہوئی تھی۔ ہم تمہارے بینیفٹس کو سپورٹ کریں گے روشانے، مگر تمہیں یہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اس کی پشت تھپ تھپاتے ہوئے گویا ہوئے۔ اسی دم پھول خان فرسٹ ایڈ باکس لیے کمرے میں داخل ہوا۔ ایک برتن میں گرم پانی لاؤ اندر سے، انہوں نے باتھ روم کی طرف اشارہ کیا۔ پھول خان سائڈ ٹیبل سے گلاس اٹھا کر باتھ روم میں چلا گیا۔ تیمور علی خان باکس کھول کر ضروری چیزیں باہر نکالنے لگے۔ پھول خان پانی لے کر آیا۔ تیمور خان نے روئی بھگو کر اس کا چہرہ صاف کرنا شروع کیا۔ روشی چپ بیٹھی سسکیاں بھرتی رہی۔ تیمور علی خان نے کسی ماہر کمپاؤنڈر کی طرح زخم کی بینڈیج کی تھی۔ پھول خان، ایک گلاس گرم گرم دودھ لاؤ۔ تمہارے پاس اور کپڑے نہیں ہیں روشانی؟ انہوں نے اس کی قمیض پر لگے خون کو دیکھتے ہوئے پوچھا۔ خیر، ہم اندر سے ابھی کپڑے بھجوا دیتے ہیں۔ ہم اندر کیوں نہیں جا سکتے کاکا جان؟ وہ آہستگی سے پوچھ رہی تھی۔ تم دودھ پی کر ڈریس چینج کر لینا اور آرام کرنا، بے فکر رہو، تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچے گا۔ اب یہ سب دوبارہ نہیں ہونا چاہیے۔ وہ باکس بند کر کے اٹھ کھڑے ہوئے تھے۔ وہ اس کی بات صاف نظر انداز کر گئے۔ کاکا جان، وہ باری بڑی حویلی جا کر سب کو بتا دے گا۔ بابا صاحب اور پپا یہاں آ جائیں گے اور پھر وہ وہی کریں گے جو ان کا دل چاہے گا۔ اس نے اپنے اندیشے ظاہر کیے۔
ایزی روشان ہے، باری وہی کرے گا جو ہم اسے تاکید کریں گے. ڈونٹ وری. دیکھو اب پھر یہ سب نہیں ہونا چاہیے. اب باری بھی یہاں نہیں آئے گا. ویسے وہ یہاں آ کیسے سکتا تھا؟ اسے پتہ کیسے چلا؟ تم نے بلایا تھا؟ وہ جاتے جاتے پلٹے. نہیں، میں نے اسے نہیں بلایا تھا. بائی گاڈ کاکا جان، میں تو صبح سے باہر بھی نہیں گئی. بلیو می. وہ یقین دلانے کی کوشش کرنے لگی. آواز میں ابھی تک آنسوؤں کا تاثر تھا. تیمور علی خان باہر نکل گئے تھے. مزید کچھ کہے سنے. باری لباس تبدیل کرنے کے بعد بڑی الجھن میں بیٹھا ہوا تھا. خان، تیمور خان اپنے کمرے میں آپ کو بلا رہے ہیں. سمندر خان نے آ کر اسے پیغام دیا. وہ یہ اور وہ کرتا، خود سے الجھتا ان کے کمرے میں آیا تھا. دروازے کی چڑچڑاہٹ پر تیمور علی خان نے سر اٹھایا تھا. وہ بھی کپڑے تبدیل کر چکے تھے اور لائٹ براؤن شلوار قمیض میں ملبوس تھے. باری شلوار قمیض چینج کر کے سیاہ پینٹ اور وائٹ شرٹ زیب تن کر کے آیا تھا. آؤ باری، کام تو آج بھی بہت ہے. انہوں نے سگار منہ سے نکالے بغیر اور اسے بیٹھنے کا اشارہ کیا. وہ امام الدین والا کیس تو میرا خیال ہے ہفتہ 10 دن میں نپٹ جائے گا. ایک پیشی پرسوں ہے، ایوان ایڈوکیٹ کہہ رہا تھا. اس کے بعد کی پیشی پر فیصلہ ہو جائے گا. مجھے تو کوئی ٹینشن نہیں ہے، مگر بابا صاحب نے اس کیس کو خود پر طاری کیا ہوا ہے. بس ان کی فکر ہوتی ہے. فائل بھجوائی انہوں نے؟ وہ بالکل سابقہ انداز میں ہم کلام تھے. جی ہاں. وہ بہت کانشیس تھا. اسے خوب احساس تھا کہ تیمور علی خان کچھ دیر قبل کا واقعہ فراموش کر کے اس سے باتیں نہیں کر رہے، بلکہ وہ سب اس وقت بھی ان کے دماغ میں ہلچل مچائے ہوئے ہیں اور مصلحتاً وہ ابھی اس موضوع پر نہیں آ رہے. وہ بے گناہ ہونے کے باوجود بہت شرمندہ سا تھا. قائم خانی آیا تھا بڑی حویلی؟ وہ اس کی طرف بغور دیکھنے لگے. نہیں، باری نے پھر مختصر کہا. یہ بھی بس چکر باز قسم کا بندہ ہے. ایڈیٹ. انہوں نے بریف کیس کھول کر جانے کیا تلاش کرنا شروع کر دیا. ادھر حویلی میں تو بہت ٹینشن ہوگا. انہوں نے ایک دم پلٹا کھایا تھا، مگر باری ہر قسم کی صورتحال کے لیے تیار بیٹھا تھا. جی، اس نے پرسکون انداز میں جواب دیا اور انجان بننے کی مصنوعی کوشش نہیں کی. شوٹ کرنے کا پروگرام ہے یا کچھ رعایت ہے؟ وہ ایک فائل نکال کر رول کاغذات اس میں کھول کر لگانے لگے. یہ تو بہت ہی پرسنل ہے، کیا کہہ سکتا ہوں. وہ بھی کسی مسکراہٹ کے ساتھ گویا ہوا. تم سے کیوں اتنی ناراض ہے؟ وہ گاؤ تکے سے ٹیک لگا کر آرام سے بیٹھ گئے. باری خاموش رہا. کیا تمہیں علم تھا کہ وہ یہاں ہیں؟ وہ تمہیں بتا کر آئی تھی؟ تیمور علی خان بہت سیریس تھے. نہیں، مجھے علم نہیں تھا، مجھے زوفی سے پتہ چلا تھا. باری نے بڑی متانت سے جواب دیا. زوفی سے؟ وہ چونک پڑے. کیا بتایا تھا زوفی نے؟ ان کی آنکھوں میں عجیب طرح کی سختی جھلکنے لگی. وہ لانگ ڈرائیو پر جانے کے لیے اصرار کر رہی تھی. پچھلی دفعہ میں نے پرامس کیا تھا مگر جلدی میں جانا پڑا تھا، تو وہ وعدہ یاد دلا رہی تھی. پھر بڑی حویلی کا پوچھنے لگی کہ وہاں ان کے ہم عمر بچے ہیں یا نہیں. میں نے بتایا کہ وہاں آپ جتنے بچے نہیں ہیں، سب بڑے ہیں. تو وہ کہنے لگی یاور انکل کی بیٹی جتنے بڑے. میں بڑا حیران ہوا کہ یہ کیسے جانتے ہیں. پوچھا تو کہنے لگی کہ وہ یہاں آئی ہوئی ہیں اور نیچے گیسٹ روم میں ہیں. باری نے تفصیل سے جواب دیا. یاور انکل کی بیٹی کہا تھا اس نے؟ اسے خیر. انہوں نے بٹن پش کر کے ملازم کو بلایا. تھوڑی دیر بعد سمندر خان اندر داخل ہوا. سمندر خان، زوفی کو ساتھ لے کر آؤ. وہ بالکل خاموش ہو گئے اور باری کو تو خاموشی کا بہانہ چاہیے تھا. 3-4 منٹ کے وقفے کے بعد زوفی شاہ اندر داخل ہوئی. تیمور علی خان نے سمندر خان کو واپس جانے کا اشارہ کیا. یس پپا. زوفی شاہ باری کی کرسی کے پاس کھڑی ہو گئی. زوفی بیٹے، آپ یاور انکل کی بیٹی سے کہاں ملی تھی؟ یہیں پپا. ہیئر ایٹ مائی اون. یہیں پاپا، یہیں اپنے یہاں. وہ حیرت سے باپ کو دیکھنے لگی. گیسٹ روم میں؟ نو، لان میں پپا. آپ کو کیسے پتہ چلا کہ وہ یاور انکل کی بیٹی ہیں؟ انہوں نے بتایا تھا وہ بڑی حویلی سے آئی ہیں. اینڈ آئی آسک دیٹ شی از مائی کزن. پھر پتہ چل گیا کہ وہ یاور انکل کی ڈاٹر ہیں. شی ٹولڈ لائی پپا. از شی ناٹ مائی کزن؟ وہ الجھ گئی تھی. نہیں، یہ سچ ہے، وہ آپ کی کزن ہیں. اور کیا باتیں کی تھی ان سے؟ تیمور علی خان کے لہجے میں اچانک سرد مہری سی آ گئی. او مائی سویٹ پپا، ممی نے ان سے بات کہاں کرنے دی، بلکہ یہ بھی کہا ہے کہ نہ ان سے آئندہ ملوں اور نہ بات کروں، ورنہ آپ ہم سے اور ممی سے ناراض ہو جائیں گے. اس نے بسورتے ہوئے بتایا. تیمور علی خان ایک ثانیے کو گڑبڑا کر رہ گئے. باری پاؤں کے انگوٹھے سے کارپیٹ مسلنے لگا. اینی تھنگ مور پپا؟ ہم جائیں؟ وہ دونوں کو ایک دم چپ دیکھ کر خجل سی ہو گئی. پپا، اس کزن کا نیم کیا ہے؟ وہ جاتے جاتے رک کر پوچھنے لگی. روشانے. تیمور علی خان نے نظریں اٹھائے بغیر جواب دیا.
बारी भाई। वो भागते हुए वापस बारी के पास आई और दोनों हाथों की रोक बनाकर बारी के कान में बोली, इट इज़ अ स्वीट चांस। लॉन्ग ड्राइव के लिए पापा से कज़न के लिए भी परमिशन ले लीजिए। बारी ने मुस्कुराकर उसके सर पर हाथ फेरा, गोया इत्मीनान दिलाया। ज़ोफ़ी बाहर चली गई। बारी, तुमने जवाब नहीं दिया। तुमसे क्यों नाराज़ है? और इतनी शिद्दत से कि अपना सर तक फोड़ डाला। तुम्हारी कमीज़ भी उसने फाड़ी थी। क्या उधर हवेली में भी उसे फिट्स पड़ते हैं? नहीं नहीं, बारी के मुंह से बेसाख्ता निकला। इसे आला दर्जे का डिप्रेशन भी कह सकते हैं। तैमूर अली ख़ान खुद ही बोले, एगिटेशन। हिजान भी डिप्रेशन ही एक एंगल होता है। अब तुम ही डिस्क्राइब करोगे कि यह डिप्रेशन है या पस पर्दा कोई और बात, जिसके सबब वो तुमसे नाराज़गी और नफ़रत का इजहार कर रही है। और शायद तुम ये भी बता सकते हो कि वो क्यों शादी करना नहीं चाह रही, और ये भी कि उसने इंतहाई कदम किस बेस पर उठाया है। बारी इस कदर लाजवाब शायद ही कभी हुआ होगा। तैमूर अली ख़ान की आंखें उसे हसास तरीन कैमरा महसूस हो रही थी। वो चंद सानिये खामोश होकर रह गया। काका जान, देखिए, मेरी तरफ से कोई बात ही नहीं। ये तमाम सूरत हाल क्रिएट उनकी जानिब से हो रही है। क्या ये बेहतर नहीं होगा कि बेसिक रीज़न उन्हीं की तरफ से मालूम हो? बारी ने बड़े नपे तुले अंदाज में जवाब देने की कोशिश की। फिर उसके बाद काका जान, जो कुछ आप मुझसे पूछेंगे मेरे लिए दुरुस्त जवाब देना आसान होगा। तैमूर अली ख़ान चंद लम्हे उसकी जानिब देखते रहे। फिर तुम आज बड़ी हवेली मत जाना, हम बाबा साहब को फ़ोन कर देंगे। ये बहुत बड़ा मसला हो गया है। बारी, ख़ास तौर पर बड़ी हवेली के लिए तो ये तबाहकुन मोड़ है। तुम समझ रहे हो ना? जी जी, बहुत अच्छी तरह। बारी ने जल्दी से इत्तफ़ाक़ किया। ठीक है, फिर कचहरी चलते हैं, बाद में बात होगी। तैमूर अली ख़ान बेड से उतरते हुए गोया हुए। बारी भी उठ खड़ा हुआ। बालो दरवाजे पर दस्तक दिए बगैर अंदर आ गई। क्या कर रहे हैं? वो वहीं दरवाजे में रुककर पूछने लगी। दोस्त, ये क्यों है? ये क्या है? मुझे कुछ सोचने दे। हर तरफ हर से हवा है, मुझे कुछ सोचने दे। वो औंधा लेटा हुआ था। सीधा होते हुए मुस्कुराया। सोच रहे हैं भाभी, आपके दोस्त से मेरी अलहदगी हो चुकी है। भाभी सुनकर बालों की पेशानी पर बल पड़ गए। हमको ये कब तुम पे घुमा था, शायर भी हुआ इंशा जी। अब तक तो जिस भेस में देखा लगते थे माकूल मियाँ। रिश्ते तो एक बार हो जाते हैं और बस हो जाते हैं। क्या समझाएं और कितना समझाएं? वो उठकर बैठ गया। यकीन करें, जब भी आपको देखता था तो यही जहन में आता था कि आप बहुत सीधी सादी समझौता करने वाली, मुश्किल वक्त से हौसले के साथ निपटने वाली हैं। चिल्लाने की ज़रूरत नहीं है, इस तरह आपके जुर्म माफ़ नहीं हो सकते। वो तल्खी से कहते हुए कुर्सी पर विराजमान हो गई। अगर वो अब तक ज़िंदा है तो आपने उससे शादी क्यों नहीं कर ली? अगर उसमें कसबल थे तो अब तक तो निकल गए होंगे। वो उसी साबका अंदाज में बोली। कोई हमें भी ये समझावन, ये दिल क्यों पिच गया। तीखी चतौन बाकी छब वाले बथेरे फिरते हैं। उसकी शादी हो नहीं सकती थी, वरना उसी से करते। आरिफ मुस्कुराया। क्यों? उसने आपकी माँ का दूध पिया था और ये इंकशाफ बहुत बाद में हुआ था। बालो सुलग कर बोली। ला हौल वला कुव्वत। आरिफ झुल्ला कर रह गया। कहाँ रहती है वो? बालो जाने आज क्या ठान कर आई थी। यहाँ से बहुत दूर, एक बहुत बड़े महल में। आरिफ के लहजे से कर्ब झलकने लगा। रूप स्वरूप की जोत जगाना उस नगरी में जो खम है। चारों खूट बगौले बनकर घोर अंधेरे फिरते हैं। इतनी ऊंची जगह हाथ मारा था आपने? बालो तमस्खराना अंदाज में गोया हुई। आहा, आरिफ ने आ भरी मगर बोला कुछ नहीं। क्या नाम है उस जगह का? दरिया बस्ती। खैराबाद से पहले पड़ती है। बड़ा सरसब्ज़ इलाका है। बस्ती छोटी, खलियान बड़े, इंसान भी खूबसूरत और सरजमीन भी। जो एक मर्तबा वहाँ बस जाए फिर उसका कहीं और दिल नहीं लग सकता। जब ही तो यहाँ रह कर भी वहीं पहुँचे रहते हैं। वो जैसे तसव्वुर में एक एक मंज़र देखने लगा। आ क्यों गए थे वहाँ से, जबकि आपका तो सभी कुछ वहीं है? वो चीख कर बोली। काले पानी की सज़ा पर आए हुए हैं। वो हंस दिया। कब ख़त्म होगी ये सज़ा? वो जहरीले लहजे में पूछ रही थी। मौत पर। वहाँ से बरजस्ता जवाब आया। अल्लाह ना करे, उनके लिए क्यों नहीं जीते जिन्हें आपकी कदर है। वो अफसरदा सी हो गई। दर्दमंदों को वफ़ाओं का सिला मिलकर रहा। चंद ईसार के पैकर थे मगर हार गए। आरिफ ने फिर शायराना अंदाज में जवाब दिया। आपका दिल भी नहीं चाहता कि कभी वहाँ हो आए?
میں نے تو کبھی آپ کو شہر سے باہر جاتے نہیں دیکھا۔ جب آپ وہاں رہتے تھے تو لازمی آپ کا گھر بھی وہاں ہوگا۔ بالوں کے سوال ختم ہونے والے نہیں تھے۔ انجان فضاؤں میں سرد شد ہوا دس، اس واسطے ٹھہرا ہوں کہ کس واسطے گھر جاؤں۔ وہاں جانے کا کوئی فائدہ نہیں ہے، اس لیے جانا نہیں چاہتا۔ وہ بہت سنجیدہ ہو گیا تھا۔ اگر وہ مجھے کبھی مل گئی نا تو میں پکا اس کا گلا دبا دوں گی۔ زندہ انسانوں سے کھیلتی پھرتی ہے، لگتا ہے کوئی پکا تعویذ کرایا ہو اس نے آپ پر۔ آپ ناشتہ کر چکی؟ عارف یوں بولا جیسے اس کی بات ہی نہیں سنی۔ آپ کی اماں کو بھی کرا دیا، بیچاری کچھ کھاتی ہی نہیں، پریشان کر کے رکھا ہوا ہے ان کو اس عمر میں۔ آپ کو تو ترس بھی نہیں آتا ماں پر؟ بالوں بڑبڑائی۔ ان کے سارے کام اپنے ہاتھ سے کرتا ہوں، بہو ہوتی تو 1000 باتیں سنا کر ایک روٹی کھلاتی۔ انہیں تو شکر کرنا چاہیے، ان کی ناقدری نہیں کر رہا۔ عارف نے بڑے سکون سے جواب دیا۔ خیر آباد کہاں ہوتا عارف بھائی؟ وہ اچانک کسی خیال سے چونکی۔ سرحد میں ہوتا ہے۔ خیریت؟ عارف کے مسکراہٹ میں حیرت بھی تھی، یوں ہی پوچھ رہی تھی کیا گاؤں میں محل بھی ہوتے ہیں؟ وہ پھر کھوجنے لگی۔ ہاں، محل جیسی حویلیاں ہوتی ہیں۔ عارف نے کچرتی نظر اس پر ڈالی۔ آپ جاتے تھے حویلی میں اس کے پاس؟ آپ کو کوئی روکتا نہیں تھا؟ وہ حیرت سے بولی۔ بابا ہم تو سمجھے رہتے ہی وہیں تھے۔ آہا کیا دن تھے! اس حویلی میں اتنے پھول ہوتے تھے کہ حویلی پھولوں میں چھپ جاتی تھی، اور ان پھولوں کے درمیان جھولا جھولتی ہوئی وہ اتنی حسین منظر آنکھ کیسے بھلا دے؟ وہ کون؟ وہی منحوس، بالوں جل کر بولی۔ اس کا نام متربہ ہے بھابھی، محبت کے گیت چھیڑنے والی۔ زہر گھول دیا ہے جس نے آپ کی زندگی میں؟ وہ سلگی۔ عارف خاموش رہا، بالوں بھی خاموشی سے انگلیاں مڑوڑنے لگی۔ میں سوچ رہا ہوں آج غلام محمد کے پاس جا کر اسے سمجھانے کی کوشش کروں، پھر آپ کو وہاں چھوڑ کر آؤں تاکہ آپ کے ساتھ وہاں کوئی زیادتی نہ ہو۔ عارف نے موقع غنیمت جان کر موضوع بدل دیا۔ کوئی ضرورت نہیں آپ کو وہاں جانے کی، پہلے میرے حساب کتاب سیدھے کریں، سارے نقصان پورے کریں۔ کیا سوچ رہے ہیں اتنی آسانی سے معاف کر دوں گی؟ وہ بل کھا کر کھڑی ہو گئی۔ ماہین، یاور کا صبح سے تیسرا فون ہے، تم بات کیوں نہیں کر رہی؟ ہو سکتا ہے اسے کوئی ضروری کام ہو، عالمتاب اس مرتبہ خود آئی تھی۔ ناچار ماہین کو بستر سے اترنا پڑا۔ جی کوئی ضروری کام ہی ہوگا، اس نے طنزی انداز میں کہا تھا، جس کا عالمتاب نے نوٹس نہیں لیا تھا کہ آج کل ان کی سوچوں کے دھار دوسری سمت بہہ رہے تھے۔ وہ نہایت بدمزہ سی کیفیت میں ہال میں داخل ہوئی۔ خلاف معمول ہال میں لڑکیاں نظر نہیں آئی تھیں، صرف شینو صبح کے اخبارات میں دھسی ہوئی دکھائی دی۔ السلام علیکم، اس کی آواز ہر قسم کے تاثرات سے آ رہی تھی۔ وعلیکم السلام، طبیعت ٹھیک ہے؟ یاور علی خان کی آواز میں تشویش تھی۔ ٹھیک ہوں، کوئی ضروری کام تھا آپ کو مجھ سے؟ کیسے یاد فرمایا؟ وہ اپنا موڈ چھپا نہیں پائی۔ اوہ ہو، موڈ آف ہے؟ پریشان لوگوں کو مزید پریشان کرنا، یہ کیسی لائف پارٹنرشپ ہے؟ وجہ نہیں پوچھ پاتے تو یوں ہی خیال کر لیتے ہیں۔ یاور علی خان سنجیدگی سے کہہ رہے تھے۔ سب کچھ مجھے ہی کرنا ہوگا، آپ پر کسی طرف سے کوئی ذمہ داری نہیں؟ وہ سابقہ لہجے میں گویا ہوئی۔ تم تو بہت وسیع ذہنی کینوس رکھتی ہو، عام سی عورت نہیں ہو، یاور علی خان نے قدرے دکھ سے کہا تھا۔ ہوا کی بیٹیوں کے بعض تقاضے مشترک ہیں اور فطرت پر ہیں۔ آپ میرے علم و تعلیم کا کارڈ بنا کر مجھے فطری و حسین اور لطیف جذبات کی قربانی پر مجبور نہیں کر سکتے۔ اتنی سخت زیادتی آپ نے میرے ساتھ کی ہے اور آپ کو احساس تک نہیں، بلکہ الٹا شکوہ۔ بہت خوب، وہ ناراضگی سے کہہ رہی تھی۔ احساس نہ ہوتا تو فون کیوں کرتا؟ ان کی گمبھیر آواز ایئر پیس میں ابھری۔ ماہین کے دل کی دھڑکنوں میں خوشگوار تلاطم برپا ہوا۔ بہت لیٹ ہو جاتے ہیں آپ، چاہے کوئی مر بھی جائے۔ اسے رونا آ گیا۔ اتنی انسلٹ تو ہم نے کبھی اپنے ملازمین کی نہیں کی، بڑی بڑی غلطیوں کے باوجود۔ سوری اگین ماہین، تمہیں کیا پتہ؟ وہ کچھ کہتے کہتے رک گئے۔ کیا؟ ماہین متجسس ہو گئی۔ کچھ نہیں، وہ ٹال گئے۔ روشی کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ ماہین کو پتہ تھا کہ اسرار کے باوجود کچھ نہیں بتائیں گے۔ کون روشی؟ یاور علی خان کی آواز سے تلخی جھلکنے لگی۔ یاور صاحب پلیز۔ ماہین، آج کے بعد تم کبھی مجھ سے روشی کا ذکر نہیں کرو گی۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آخر؟ وہ بولتے بولتے اٹکنے لگی۔ میں سویپر نہیں ہوں ماہین، تمام عمر دوسروں کے پھیلائے ہوئے کوڑے کرکٹ سمیٹتا رہوں۔ بنا لیا ہے میں نے اپنا ذہن، نکال دیا ہے اسے دل سے بھی اور دماغ سے بھی۔ تم اپنا خیال رکھنا، موڈ ہو تو آ جانا۔ خدا حافظ۔
माहिन रिसीवर हाथ में थामे खामोश सी बैठी रह गई। अब तक की बात से जो तासिर उसके हवास पर तारी हुआ था वो यही था कि यावर अली ख़ान इस वक्त गम से चूर चूर हैं। वाकई कितनी बुरी बात है, मुझे ऐसे में उनके साथ होना चाहिए। उसने बड़ी शर्मसारी महसूस की। उन पर इतनी बड़ी आफत टूटी है कि उनसे जो सरजद हो कम है। अपनी इंसल्ट के एहसास के अलावा मुझे कुछ याद ही नहीं रहा। खुदा मालूम वो क्या क्या और किस किस एंगल से सोच रहे होंगे। मामू जान तो खैरियत से है ना ममानी जान? शीनू ने अखबार नीचे करके माहिन को गुमसुम बैठा देखकर पूछा। हाँ वो ठीक थे। बाकी सब कहाँ हैं शीनू? कुछ तो मामूल के मुताबिक कॉलेज और कुछ हालत सोग में अपनी अपनी माँओं के पास। वो अखबार तय करने लगी। खुदा न करे कि सोग हो। माहिन को उनका जुमला नहायत शाक गुजरा। और क्या नाम थे आप ही बताए? वो कहाँ हार मानने वाली थी। बेनाम रहने दो शीनू, इस किस्से को नाम देने से कोई फ़ायदा तो होगा नहीं। मामू जान क्या कह रहे हैं? आपने पूछा था ना कि क्या कर रहे हैं रोशी के लिए। एक तो इस घर में कोई अपने मियाँ से बात भी नहीं कर सकता फ़ोन पर। माहिन की जान जल कर रह गई। कह रहे थे कि कर रहा हूँ कोशिश, उसने जवाब दिया और तेज़ी से बाहर निकल आई। मुबादा कोई अगला सवाल आ जाए। रोशी हर दस्तक पर चौंक पड़ी थी। एक जहनी खलफिशार उसे मुसलसल घेरे हुए था। खाना भी ठंडा हो चुका था। सोच कर उसका जहन माऊफ हो रहा था कि काका जान उससे क्या कुछ पूछेंगे और वो उन्हें क्या जवाब देगी। जवाब ना देने की सूरत में उनका इंतहाई रद्द-ए-अमल क्या होगा? क्या वो उन्हें सब कुछ बता दे, मगर किस तरह, किन अल्फाज में? वो कभी इस करवट लेटती, कभी उस करवट। सर अलग दुख रहा था। उसी दम दरवाजे पर दस्तक हुई। रोशाने, तैमूर अली ख़ान की आवाज़ पर दिल उछल कर हलक में आ गया। वो उठकर बैठ गई। आ जाएं काका जान। उसकी आवाज़ बहुत धीमी थी। तैमूर अली ख़ान अंदर आ गए। आते ही उनकी नज़र बर्तनों पर पड़ी। खाना खा लिया? उनका अंदाज़ सर्द सा था। शायद पेशबंदी थी। भूख ही नहीं लगी। उसने नज़रें चुराई। जाने क्या क्या हिमाकतें करती फिर रही हो, भूख खाक लगेगी। चलो थोड़ा सा खाओ, उन्होंने हुक्मिया कहा। आप फ़िक्र न करें, मैं थोड़ी देर में खा लूँगी, उसने आहिस्तगी से कहा। 9 बज रहे हैं रात के, फिर कब खाओगी? वादा मैं खा लूँगी, उसने मिन्नत के अंदाज में कहा। तबीयत कैसी है अब? सर में दुखन तो नहीं हो रही? अगर हो रही हो तो टैबलेट ले लेना। उन्होंने कमीज़ के ऊपरी जेब से छोटा सा लिफाफा निकालकर उसके सामने डाल दिया। थैंक्स, उसने लिफाफा साइड टेबल पर रखते हुए कहा। मैं ज़रा जल्दी में हूँ, सिर्फ ये पूछने आया हूँ कि तुमने अपने और बारी के साथ ऐसा सलूक क्यों किया? वो उसके सामने बैठ चुके थे। यूँ भी मुझे तुमसे बहुत कुछ पूछने आना ही था। तुम्हें अंदाज़ा है बड़ी हवेली में कितना टेंशन होगा? बहरहाल मेरे पहले सवाल का जवाब दो। रोशी खामोश रही। मुझे अपने सवाल का जवाब न पाकर बहुत गुस्सा आता है रोशाने। उनकी आवाज़ में सख्ती आ गई। बस वैसे ही गुस्सा आ गया था काका जान, वो बहुत पस्त आवाज़ में बोली। ज़्यादा चिल्लाने की ज़रूरत नहीं, वैसे ही कुछ नहीं हुआ करता। मुझसे लॉजिक के साथ बात किया करो। वो मुझे समझा रहा था। माँ उसे जवाब सूझ गया। अगर मैं समझाऊंगा तो यही चीरपाड़ मेरे साथ भी होगी। वो बरहम हुए। काका जान प्लीज़, आप खुद को उससे कंपेयर ना करें। वो खफीफ सी हो गई। यही बात थी? उनका अंदाज़ मुस्तहकम था। जी, वो बोली। हरगिज़ ये बात नहीं है। मेरी सुबह बारी से बात हुई है, अगरचे उसने मुझे कुछ बताया नहीं, मगर जिस अंदाज में उसने जवाब दिया है उससे अंदाज़ा हुआ है कि बात आम नहीं है। आम होती तो बग़ैर बहस के बता दी जाती। रोशानी, इतनी बर्दाश्त हमारी आदत नहीं है, इसलिए ज़्यादा मत आजमाओ। हम अभी इसी वक्त तुम्हें बड़ी हवेली छोड़ कर आ सकते हैं। उनका चेहरा सुर्ख हो गया। काका जान, मैं हवेली जाने को तैयार हूँ, बस आप मेरी इतनी हेल्प कर दीजिए कि नईम के साथ मेरा रिश्ता ख़त्म करा दीजिए। मेरी शादी का सिलसिला रोक दीजिए। मैं वहाँ जाने और हर तरह के बुरे सलूक को फेस करने के लिए तैयार हूँ। उसके आंखों से आंसू बहने लगे। बेस मुहैया करो तो मैं फुल्ली मोरल सपोर्ट देने के लिए तैयार हैं। यही बेस है काका जान, मैं इस रिश्ते से खुश नहीं हूँ बस। उसने नाक पूछी। खुश ना होने की वजह? इतना माकूल रिश्ता तो किसी किसी को मिलता है। हर तरह से रिलैक्स रहोगी, न रिश्तों का हिजूम, न जिम्मेदारियों का। मुझे नईम पसंद नहीं, बाय गॉड काका जान। वो फिर रो रही थी। तैमूर अली ख़ान गहरी सोच में डूब गए। तुम्हारे पेरेंट्स क्या कहते हैं? मतलब ये कि तुम्हारे पापा, तुम्हारी स्टेप मदर के साथ इस मौजू पर बात हुई है? अभी काका जान कितने अपने अपने से लग रहे थे और अब एकदम कितने गैर और अजनबी से लगने लगे थे। जी, मदर से, उसने मुख्तसर जवाब दिया।
روشانے، تم اس خاندان کی واحد لڑکی ہو جو اپنا اختیار استعمال کر رہی ہو، اور ہمارے یہاں یہ اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ اس کے باوجود ہم تمہارے ساتھ کوئی مس بیہیو نہیں کر رہے۔ مرد لوگ مسئلے فیس کرتے ہیں، تمہاری مدر نے تمہاری بات آگے پہنچائی؟ شاید، وہ آہستگی سے بولی۔ شاید کیا؟ انہیں اس کا شاید نہایت بھاری سا گزرا۔ میرا مطلب ہے کچھ ہوا تو نہیں؟ وہ سنبھل کر گویا ہوئی۔ خیر، تم کھانا کھاؤ، پھر بات ہوگی۔ وہ جانا کیا سوچ کر اٹھ کھڑے ہوئے۔ یا اللہ، پھر؟ اس نے سر کو تھام کر گہرا سانس لیا۔ غلطی تو خیر میری ہی ہے، میں ہی بات آگے بڑھا نہیں پا رہی۔ پھر تو آئے گا ہی۔ تیمور علی خان اسے کھانا کھانے کی تاکید کرتے ہوئے باہر چلے گئے تھے۔ تیمور علی خان اسٹڈی میں خاصی دیر تک ٹہل کر کچھ سوچتے رہے۔ بالآخر اپنی آرام دہ کرسی پر بیٹھ گیا اور ٹیلی فون سیٹ اپنے سامنے کھسکا کر ایک نمبر ڈائل کیا اور ریسیور کان سے لگا کر کرسی کی پشت سے ٹکا لی۔ ہیلو، جی میں کلو بول رہی ہوں۔ کلو سے ان کا براہ راست کبھی واسطہ نہیں پڑا تھا، اس لیے وہ ان کی آواز پہچان نہیں پائی۔ ماہین بی بی گھر پر ہیں؟ جی صاحب، اپنے کمرے میں ہیں، دوسری طرف سے جواب آیا۔ ان سے کہو کراچی سے نعمان صاحب کے مینیجر کا فون ہے۔ وہ بہت آہستہ بول رہے تھے۔ آپ ٹھہریں جی، میں بلا کر لاتی ہوں۔ کلو کی اپنی ذاتی لغت تھی۔ انہیں تقریباً 2 منٹ سے کچھ کم انتظار کرنا پڑا۔ ہیلو، ماہین کی حیران پریشان آواز ان کی سماعت سے ٹکرائی۔ السلام علیکم، ہم تیمور خان بات کر رہے ہیں سرائے سے۔ جی؟ ماہین کو مزید اچنبھا ہوا۔ کلو تو کہہ رہی تھی۔ اس نے وہی کہا ہے جو ہم نے اسے کہا ہے۔ اب آپ ہماری بات غور سے سنیں۔ ہماری آپ کی کبھی ملاقات نہیں ہوئی، مگر امید ہے آپ ہمیں جانتی ہوں گی۔ خان صاحب یعنی بابا صاحب کے 4 بیٹے اور بیٹیوں میں ہمارا چوتھا نمبر ہے۔ ہمارے خیال میں اس سے زیادہ تعارف کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ سن رہی ہیں؟ جی میں سن رہی ہوں، وہ جیسے چونک کر بولی۔ ہماری اس ٹیلی فونک گفتگو کا ذکر بھی آپ کسی سے نہیں کریں گی، اس سے بہت سے لوگوں کو افاقہ و آرام ہوگا۔ بات صرف یہ ہے کہ ہمارے خاندان پر روشی کے ہاتھوں بہت برا وقت آ چکا ہے۔ ہم اس موضوع پر آپ سے بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں۔ جی ضرور کیجیے۔ روشی کے ذکر پر اس کے سارے حواس چوکس ہو گئے۔ آپ کی اور اس کی کتنی انڈرسٹینڈنگ ہے؟ وہ گویا حملہ وار ہوئے۔ بہت اچھی، ہم بالکل دوستوں کی طرح ہیں، وہ جلدی سے بولی۔ لگتا تو نہیں، اگر ایسا تھا تو یہ سب کیوں ہوا؟ ان کا انداز قطعاً تھا۔ اتنے ڈھیر سارے رشتوں کی موجودگی میں میرا اکیلا تعلق کیا کرتا؟ اس نے وضاحت کی۔ آپ اپنے ہسبینڈ کو اعتماد میں لے سکتی تھی، کام آسان ہو جاتا۔ وہاں سے دلیل آئی۔ میں نے کوشش کی تھی، وہ مجرموں کے سے انداز میں بولی۔ کوشش کی تھی یا کھل کر بات کی تھی؟ بڑا ہی 2 ٹوک انداز تھا۔ کوشش پہلا درجہ ہوتی ہے، کھل کر بات کرنے کی نوبت بعد میں آتی ہے، وہ بولی۔ گویا کھل کر بات کرنے کی نوبت آنے ہی نہیں دی گئی۔ کیوں؟ وہ گویا ہوئے۔ جی آپ ٹھیک سمجھے، وہ تیزی سے بولی۔ یعنی کوئی بات ہے جسے آگے بڑھنے کی نوبت ہی نہیں آئی۔ وہ ماہین کو گھیرنے میں کامیاب ہو چکے تھے۔ ماہین گڑبڑا کر رہ گئی، نہ ہاں کہہ سکی نہ خاموش ہو کر رہ گئی۔ دیکھیے، ہماری مینٹالٹی یہاں والوں سے تھوڑی سی ڈیفرنٹ ہے۔ آپ ہم پر بھروسہ کر سکتی ہیں، اور یہ سوچ کر اور زیادہ کہ ہم روشانے کے حقیقی چچا ہیں اور اپنے معاملات میں ہم سے زیادہ محتاط کوئی باہر کا بندہ نہیں ہو سکتا۔ وہ کہہ رہے تھے، ہو سکتا ہے انہوں نے عام معنوں میں بات کی ہو، مگر ماہین کو محسوس ہوا گویا وہ کچھ جتا رہے ہیں۔ ہیلو، جی سن رہی ہوں۔ وہ کیا بات ہے جس کو منہ سے نکالنے کا مرحلہ ہی نہیں آیا؟ اب کیا فائدہ جس کی بات ہے جب وہی نہیں ہے؟ ماہین آزردگی سے گویا ہوئی۔ وہ ہماری حدود سے کہیں دور بھی نہیں جا سکتی۔ ایک دن لا کھڑا کریں گے آپ سب کے سامنے۔ کیا وہ آپ کے پاس موجود ہے؟ وہ ایک دم مشکوک ہو گئی۔ یہ بات چھپانے والی تھی؟ ہم نے کہا نا، وہ ہماری رینج سے باہر نہیں ہو سکتی، اس لیے ہم چاہتے ہیں کہ حالات سے مکمل طور پر باخبر ہوں، اور جب ہمارے اختیار میں بات آئے تو ہم پازیٹیو ڈیل کر سکیں۔ سمجھ رہی ہیں نا آپ؟ جی ہاں۔ جی تو وہ مسئلہ کیا ہے؟ وہ دراصل یہاں شادی پر رضامند نہیں ہے، اس نے ہچکچاتے ہوئے کہا۔ ہمیں علم ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ کیا اسے کسی کی کمٹمنٹ ہے۔ انہوں نے اس کی بات کاٹ دی تھی۔ کمٹمنٹ تو نہیں کہہ سکتے، وہ کچھ کہتے کہتے رک گئی۔ مگر اس بات کی کیا شیورٹی ہے کہ سب کچھ جان کر روشی کو آپ سے نقصان نہیں پہنچے گا؟ وہ آہستگی سے پوچھ رہی تھی۔ تیمور علی خان کی پیشانی پر بل پڑ گئے۔ امید ہے آپ مائنڈ نہیں کریں گی، وہ آپ سے زیادہ ہماری ہے، لیکن آپ کے ہاں عزت و وقار کی خاطر
अपनों को शूट करने की रिवायतें भी मौजूद है। उसने वाकई बुरा मान कर कहा। हालात और माहौल बहुत तब्दील हो चुका है। हमने आपको ज़ुबान दी है, हमारा ज़ुबान देना आम बात नहीं है। उनके लहजे में आँच आने लगी। माहिन फिर भी खामोश रही। हेलो, वो आप बात कर रही थी कि कमिटमेंट नहीं है, फिर क्या है? मेरा ख्याल है आप शॉक्ड होंगे। वो मसलसल हिचकिचा रही थी। प्लीज़। तैमूर अली ख़ान के लहजे से ज़ाहिर था वो ख़ुद पर कंट्रोल कर रहे हैं। शायद वो अपने आइडियल की छवि बारी में देख रही है। उसने धीमी आवाज़ में कहा। दूसरी जानिब यकलक सन्नाटा तारी हो गया। माहिन को हौल आने लगे। हेलो। बिला आखिर खामोशी टूट गई। इस मर्तबा उनकी आवाज़ एकदम सपाट थी। जी। हमारी और आपकी इस गुफ्तगू का इल्म और किसी को नहीं होना चाहिए। यूँ समझ लीजिए ये रोशी के हक़ में अच्छा होगा, यहाँ तक कि यावर भाई को भी नहीं। ओके, खुदा हाफिज़। माहिन रिसीवर हाथ में थामे गुमसुम सी बैठी रह गई। आपके मैके से फ़ोन आया था बीबी। गोलोस पास मंडला रही थी। जाओ तुम अपना काम करो, तुमने क्या रिपोर्ट लिखना है? वो उलझे हुए अंदाज में बोली। बात तो हो गई थी मगर वो उलझन में फंस गई थी। क्या उसने ठीक किया? रोशी के चचा पर एतबार करना कहीं महंगा तो नहीं पड़ेगा, मगर उनके खुलूस पर कैसे शुबा किया जा सकता है? वो इतनी दूर बैठकर यहाँ के तूफ़ान को महसूस कर रहे हैं। यावर को देखिए, बेहिसी ओढ़कर लपेट कर बैठ गए हैं। वो ख़ुद को पुरसुकून करने की कोशिश करती वही हॉल में बैठ गई और मैगज़ीन के वर्क गिरदानी करने लगी। लॉन की अक्सर लाइट्स ऑफ की जा चुकी थी। बारी ने क्लॉक की सिम देखा। 12 बजकर चंद मिनट हुए थे। उसने रिस्ट वॉच उठाकर कलाई में डाली और आहिस्ता से दरवाज़ा बंद करके बाहर निकल आया। गेस्ट रूम के दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाज़ा खुला हुआ है। रोशी की थकी थकी सी आवाज़ आई। वो अंदर दाखिल हो गई। कैसी तबीयत है? रोशी आंखों पर बाजू रखे लेटी थी। उसने चौंक कर बाजू आंखों से हटाया मगर बोली कुछ नहीं। कल हवेली वापस जा रहा हूँ, क्या पैगाम देंगी वहाँ के लिए? अगर तुमने वहाँ जाकर बताया कि मैं यहाँ हूँ तो अच्छा नहीं होगा। वो घुर्राई। तो क्या काका जान नहीं बताएंगे? बारी ने ताज्जुब से उसे देखा। नहीं, जब तक मेरी मर्ज़ी नहीं होगी वो नहीं बताएंगे। ओह, बारी के मुँह से इस्तजाबिया अंदाज में आवाज़ निकली। फिर कब तक यहाँ रहने का इरादा है? उसने कहीं बैठने की कोशिश नहीं की। जब तक काका जान चाहेंगे और मामलात मेरे हक़ में हो जाएंगी। दूसरी सूरत में इस मर्तबा वहाँ जाऊँगी कि कुएं में बाँस डलवाएंगे तो भी नहीं मिलूँगी। अब तो तुम भी जाओ यहाँ से। मुझे न तुम्हारी ज़रूरत है न तुम्हारी सूरत देखने की। पहले थी क्या? वो शरीर हुआ। बहरहाल मैं इस वक्त आपसे कोई लंबी चौड़ी बातचीत करने नहीं आया, बस आपकी खैरियत मालूम करना थी। दुआ करता हूँ वही हो जो आप चाहें। यकीन करें मुझे आपके दुख पर कभी खुशी नहीं हो सकती। आप आराम करें, ये भी बहुत है कि काका जान जैसे टफ और स्टिक आदमी आपको सपोर्ट कर रहे हैं। शब बखैर। बारी, उसने बेसाख्ता आवाज़ दी। जी। देखो, हवेली जाकर ज़्यादा होशियारी दिखाने की कोशिश की तो फिर तुम मुझे जानते हो। उसने गोया धमकी दी। पता है मुझे, और मुझसे ज़्यादा आपको कोई नहीं जानता, ये भी पता है। ओके। वो बाहर निकल गया। तैमूर अली ख़ान स्टडी के आगे बनी बालकनी में यूं ही सिगार पीने के घर से आ खड़े हुए थे और कुछ सोचना भी चाह रहे थे। माहिन से बात करने के बाद तो उन्हें मसला समझने में कोई दुश्वारी ही नहीं हुई, मगर वो कोई लाहे अमल तरतीब दे रहे थे। गेस्ट रूम का दरवाज़ा खुला तो रोशनी बाहर तक आई और कमरे से बाहर आने वाले को पहचानने में उन्हें कोई दुश्वारी नहीं हुई थी। बालकनी की लाइट ऑन थी। वो फ़ौरन वापस स्टडी में चले गए और वापस अपनी कुर्सी पर बैठ गए और फ़ौरन बटन पुश किया। समंदर खान को उनसे पहले सोने की इजाज़त नहीं थी। फ़ौरन ही अंदर आ गया। जी खान, बारी को भेजो इधर स्टडी में। वो टाइप राइटर के बटन खामखा पुश करने लगे। उनके चेहरे के तासरात लम्हा ब लम्हा तब्दील हो रहे थे। तकरीबन 5 मिनट बाद बारी अंदर दाखिल हुआ। जी खैरियत? हाँ हाँ, सब खैरियत है, आओ बैठो। उन्होंने उसे अपने सामने बैठने का इशारा किया। सोने लगे थे क्या? उन्होंने सिगार का गहरा कश लेकर धुएं के मरगले बनाए। नहीं तो फिर क्या कर रहे थे? वैसे ही शाम के अखबार देख रहा था। आदत है सोने से पहले कुछ पढ़ने की। उधर हवेली में तो पेपर्स की तैयारी के लिए स्टडी करता हूँ। कब हो रहे हैं तुम्हारे पेपर्स? अगले माह। फिर प्रैक्टिस करोगे? इंशाअल्लाह, अगर बाबा साहब ने इजाज़त दी। तुम तो बड़े काम की चीज़ बनते जा रहे हो। वो क्यों मना करेंगे? मेरा ख्याल है वो तुम्हें बैरिस्ट्री के लिए बाहर भी भेजेंगे।
हम तुम्हें बैरिस्ट्री देखना चाहते हैं, मॉरली सपोर्ट की ज़रूरत हुई तो हम बैठे हैं ना यहाँ। उन्होंने फिर कश लगाया। थैंक यू। इस मरतबा बारी कुछ उलझ कर उन्हें देखता रहा। उसे याद नहीं आ रहा था कि तैमूर अली ख़ान ने उसकी ज़ात से मुतालिक इतनी तफसील से गुफ्तगू की हो। खैर, ये तो हमनी सी बात है, असल बात की तरफ आते हैं। जी। इस बार वो वाकई परेशान हो गया। कल क्या दिन है? जी, सोमवार। अच्छा ठीक है, कल तुम्हारा निकाह है, यही बताने के लिए हमने तुम्हें यहाँ बुलाया था। कोई आसमान सा टूटा था उसके सर पर। जी काका जान। वो अपनी जगह जम कर रह गया, रोशान यावर अली ख़ान के साथ। और कुछ या बस? उनका अंदाज़ इंतहाई पुरसुकून था। हाँ, पहले मेरी बात तो सुन ले। सब कुछ सुन लिया है। सारा इल्ज़ाम एक कमज़ोर लड़की पर डालकर बरी होना चाहते हो। उनका अंदाज़ सर्द हो गया। ये बात नहीं है। अगर वो मेरी वजह से किसी नुकसान से बच सकती हैं तो बड़े से बड़ा नुकसान उठाने को तैयार हूँ, मगर प्लीज़ मुझे अपने फ़ैसले की बेस तो बताएं। वो अजहद परेशान हो रहा था। तुम खुश नहीं हो? यावर अली ख़ान की इकलौती बेटी। अगर खुद गर्जी से सोचूं तो इस वक्त मुझे इंतहाई खुशी होनी चाहिए। प्लीज़ दूर तक का सोचिए, उनका बहुत बड़ा नुकसान हो जाएगा। शायद उनके सारे करीबी रिश्ते टूट जाएंगे। बारी ने तस्वीर का दूसरा रुख दिखाने की कोशिश की। यह नहायत मुश्किल फ़ैसला है। वो मज़ीद गोया हुआ। इतने बुज़दिल हो बारी। उन्हें गुस्सा आ गया। लड़की कहीं की नहीं रही, इससे ज़्यादा क्या नुकसान होगा उसका? वो बहुत जज्बाती हैं। मैंने उन्हें बहुत समझाने की कोशिश की तो उसे इस राह पर लाए क्यों थे? वो बरहमी से गोया हुए। मैंने उन्हें कभी उनके हौसले बढ़ाने की कोशिश नहीं की, इसलिए कि वाकई वो मुझे बहुत अजीज़ हैं। खुलूस का तकाजा तो यह है कि जिन्हें आप अजीज़ रखें, दूर तक उनकी बेहतरी सोचें। सुबह आप मेरी हालत ज़ात देख ही चुके हैं। अगर मैं खुद गर्जी का मुजाहरा करता तो बड़ी हवेली से वो तन्हा बाही न निकलती। मेरा साथ और मेरी हौसला अफजाई उनके साथ होती। उसने इतनी वज़नी दलील दी कि तैमूर अली ख़ान जैसा लॉजिकल बंदा चकरा कर रह गया। अच्छी बात है, हमें तुम्हारी वज़नी बात पसंद आई, मगर फ़ैसला हो चुका है। अब जो भी मरहले हैं वो तुम हमारे साथ तय करोगे, फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं है। चेयर अप। शाबाश, ये मामला निपट जाने दो, बाकी तफसील हम तुम्हें बाद में बता देंगे। बारी ने बड़ी मुश्किल से नज़र उठाकर उन्हें देखा। सियाह नाइट गाउन में मलबूस तैमूर अली ख़ान के लब घनी डार्क ब्राउन मूँछों तले मुस्कुरा रहे थे। काका जान, फिर सोच लें। यही तो हमारा मर्ज़ है। बहुत ही फ़ैसला कुन किस्म के बंदे हैं। बर्फ़ानी इलाकों में शिकार करते हैं सिर्फ़ एक फेफड़ पहनकर। जुआ कभी नहीं खेला, मगर ज़िंदगी जुआरी की तरह गुजारी है और हमेशा ही दूसरों को शो कराना पड़ा है। हम कभी नहीं हारे, अलबत्ता एक बाजी ज़रूर हारे हैं, मगर रहे इस तरह जिस तरह जीतने वाले रहते हैं। जीतने वालों को खुश नहीं होने दिया। ये तो जज्बातियत है काका जान, लॉजिक तो नहीं। उसने साफ कह दिया। यही तो लॉजिक है बंदे खुदा। हार के सहम जाने वाले फिर उम्र भर हारते चले जाते हैं, नफ्सियाती खौफ का शिकार हो जाते हैं। हम सिर्फ कामयाबियों को गिनते हैं। खैर, तुम आराम करो, कल तुम्हारी ज़िंदगी का अहम तरीन दिन है। बारी सोचो कि अज़हाम से बाहर निकला था। उसकी समझ में नहीं आ रहा था वो किस तरह खुश हो। तैमूर अली ख़ान उसकी बैक पर आ खड़े हुए थे। ये तो बहुत बड़ी बात थी, वो भी उसके ज़ाती मेहनत के बगैर। पता नहीं रोशी को इतला दे दी गई या सुबह को ये बम वहाँ फोड़ा जाएगा। वो बेसाख्ता मुस्कुरा दिया। इतनी बड़ी तब्दीली स्टडी से ख्वाबगा आने तक कि वो रोशी को बीबी लगाए बगैर सोच रहा था। हो सकता है बाबा साहब और यावर चचा को निहायत ही सदमा हो, मगर उनके सदमात का ताल्लुक़ तो मेरी ज़ात से है। एक जीती जागती लड़की कितनी बड़ी बाजी लगा बैठी है। उसे ठोकरें खाने के लिए तन्हा छोड़ देना कितना सफाक जुल्म है, जबकि कुदरत उसकी बेहतरी के बंदोबस्त कर रही है और मैं उसे रोने के लिए छोड़ दूँ। नमक हरामी बहुत बड़ी गाली है, मगर तीसरे दिन तो मुर्दार भी हलाल है। वो एक ज़िंदा वजूद, मैं अपनी ज़ात की हिफाजत करते करते उसे दाव पर लगा दूँ। ये सब ना होता तो भी दूसरे रास्ते निकल आते, मगर अब तो बात ही और है। अब तो शायद बड़ी हवेली में उनकी वापसी नामुमकिन ही है। रखेंगे तो काका जान यहाँ भी नहीं कि रख ही नहीं सकते। खैर, ये उनका हेडेक है। आप तो बहुत कुछ हैं। हम में क्या नज़र आ गया आपको? वो बैल्कनी में आ गया था और गेस्ट रूम के बंद दरवाजे से मुखातिब था। काश मैं देख सकता। इस खबर को सुनने के बाद उनके तासरात क्या हैं? वो मुस्कुरा रहा था। अस्सलाम वालेकुम काका जान। वो तैमूर अली ख़ान को अचानक से देखकर हड़बड़ा कर उठ बैठी। वालेकुम अस्सलाम। नाश्ता कर लिया था ठीक से? 11 बज रहे हैं काका जान, अब तो लंच टाइम होने वाला है। वो धीरे से मुस्कुराई।
اچھا تم ذرا چادر اڑ لو، کچھ لوگ اندر آ رہے ہیں۔ روشی کا دل بیٹھ گیا، کہیں بڑی حویلی سے تو نہیں؟ کیوں کاکا جان؟ وہ جلدی سے چادر اٹھا کر اوڑھتے ہوئے بدحواسی سے گویا ہوئی۔ گواہ ہیں، وکیل ہیں، قاضی صاحب ہیں، نکاح پڑھائیں گے تمہارا۔ یا اللہ کیا مصیبت ہے، ساری دنیا ہی کو فکر ہو گئی ہے میرے نکاح کی، بیاہ کی۔ اسے چکر آنے لگے، جس وجہ سے وہاں سے نکلی تھی یہاں بھی وہی۔ تمہارا نکاح واری کے ساتھ ہو رہا ہے، امید ہے تمہیں کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ پھر بھی رضامندی کا یہ مرحلہ طے ہونا لازمی ہے۔ انہوں نے اس کے شانے پر تھپکی دی اور آگے بڑھ کر دروازہ کھول دیا۔ آئیے صاحب۔ تو آج کے لیے بس اتنا ہی، ہم ملیں گے آپ سے اگلے ایپیسوڈ میں کل۔ جانے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں۔ اوکے ٹاٹا بائے۔